بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعي تكبير، الله أكبر. نعي رسالة، يا رسول الله. نعي حيدري، برادرانه انسانی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، ہمارا عنوان گفتگو آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہوگا: حقیقت اور حسین. ویسے تو ان دونوں الفاظ میں ایسی وحدت ہے کہ اب آپ کا دل گواہی دیتا ہوگا، آپ کا ذہن گواہی دیتا ہوگا، آپ کا ضمیر گواہی دیتا ہوگا، آپ کو کسی ڈکشنری دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ حقیقت یعنی حسین، حسین یعنی حقیقت. یہ ضرور ہے جو لوگ اصلاً منطق قرآنی سے آشنا نہیں ہیں، جو لوگ حکمت الہی سے واقف نہیں ہیں، جو لوگ ذوق ایمانی سے محروم ہیں، ان کے لیے یہ مطالب بہت مشکل ہیں. ان کے لیے نہ حقیقت روشن ہے، نہ حسین شناختہ شدہ ہے. اس عنوان فکر کا جو متن قرآنی میرے سامنے اس وقت ہے، وہ ہے سورہ اخلاص، ایک مکمل سورہ. میں نے آپ حضرات کے محضر میں، آپ حضرات کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ سورہ اگرچہ بہت مختصر ہے، قرآن مجید کے مختصر ترین سوروں میں سے ایک ہے، مگر حقیقت میں عظیم ترین سورہ ہے. اب اگر طالب علمانہ انداز سے صرف سورے کے تعلق سے گفتگو کی جائے تو یہ سورہ اتنا عظیم ہے کہ اس کے اسی اعتبار سے متعدد نام ذکر کیے گئے ہیں.
دیکھیں یہ موضوع بھی آپ کے ذہن میں ہوگا، جو شے جتنی عظیم ہوتی ہے اس کے نام بھی اتنے ہی زیادہ ہوتے ہیں. شے اگر عظیم ہوتی ہے تو نام زیادہ ہوتے ہیں، ایک نام نہیں ہوتا پھر، کیونکہ شے کی عظمت اس کے حجم کی بڑائی سے تھوڑی ہوتی ہے. فزیکلی والیوم بڑا ہے کسی چیز کا تو وہ عظیم ہے، تو پھر سب سے بڑی عظیم چیز تو ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد صلی ایک اور صلوات پڑھ دیجئے آپ نے ٹھیک ہی مثال دی کہ کسی شے کے حجم یا والیوم کی بڑائی سے عظمت نہیں ہوتی. عظمت کا معیار کچھ اور ہے. تو اس اعتبار سے جو شے عظیم ہوتی ہے اس میں زیادہ سے زیادہ کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں، اس میں زیادہ سے زیادہ ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں، اس میں زیادہ سے زیادہ امکانات ہوتے ہیں، اس میں زیادہ سے زیادہ اوصاف ہوتے ہیں، اس میں زیادہ سے زیادہ برکتیں ہوتی ہیں، اس میں زیادہ سے زیادہ مؤثرات ہوتے ہیں. کسی چیز کی عظمت اس کے زیادہ سے زیادہ فوائد ہوتے ہیں، اس کے زیادہ سے زیادہ فیوز ہوتے ہیں، تب وہ چیز عظیم کہلاتی ہے. اور جتنی عظیم ہوتی ہے اتنے ہی اس کے نام ہوتے ہیں. اور پرانی مثال ہے حضرت حق سبحانہ و تعالی، اللہ سبحانہ و تعالی سب سے عظیم ہے، بلکہ وہی عظیم ہے. یہ کہنا کہ وہ سب سے عظیم ہے اس کے معنی ہے کہ اس کے مقابلے میں کوئی اور بھی عظیم ہے، وہ زیادہ بڑا عظیم ہے، اس کے مقابلے میں کوئی عظیم ہے نہیں. العظمت للہ، عظمت صرف اللہ کے لیے، کبریائی صرف اللہ کے لیے. وہی عظیم ہے اور کوئی عظیم نہیں ہے. اس کے علاوہ اس کے مخلوقات میں عظیم صرف وہ کہلاتے ہیں جو اس سے کوئی خاص وابستگی رکھتے ہیں. یعنی وہی عظیم ہے، اور اگر کسی اور کو کوئی عظمت ملتی ہے نسبی، اضافی، اعتباری، تو وہ اسی کی نسبت سے ملتی ہے، تو وہی عظیم ہے. وہ جب عظیم ہے تو اس کے نام کتنے ہیں؟ کوئی گن سکا ہے آج تک؟ حق سبحانہ و تعالیٰ کے نام کتنے ہیں کوئی نہیں بتا سکتا، کوئی نہیں بتا سکتا. وہ ایک مشہور روایت ہے جس میں 99 نام ذکر کیے گئے ہیں، وہ ہماری آپ کی سہولت کے لیے، بس وہ ہماری اور آپ کی سہولت کے لیے. ورنہ دعائے جوشن کبیر میں کتنے نام ہیں؟ 1000، بلکہ 1001. ایک فصل ایسی ہے جس میں 11 نام ہیں، باقی سب میں 10-10 نام ہیں. اور پھر حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے دریافت کیا گیا حق سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں، تو امام نے فرمایا کہ اللہ کے نام تو 4000 ہیں. یہ 4000 بھی 4000 عدد کے اعتبار سے منحصر تھوڑی ہیں، یہ ایک ایکسپریشن ہے یہ بتانے کا کہ اللہ کے نام بہت ہیں، ہزاروں ہیں، کثیر ہیں. وہ ایسا واحد ہے کہ اس کے اسماء کثیر ہیں، وہ ایسا واحد ہے کہ اس کے صفات کثیر ہیں، وہ ایسا واحد ہے کہ اس کے فیوز کثیر ہیں. تو وہ ایک ہے مگر اس کے اسماء کثیر ہیں. کیوں کثیر ہیں؟ عظمت.
اور یہی شان اس کے نبی کی بھی ہے. نبی خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت کی ذات گرامی، حضرت کی شخصیت عظیم ہے، اس لیے کہ حق نے ان کو عظمتیں عطا کی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں عظمتیں عطا کی ہیں. ان کے نام بھی ایک سے زیادہ ہیں، ان کے نام بھی روایات کے اعتبار سے، قرآن کے اعتبار سے نام ایک سے زیادہ ہیں. خود قرآن مجید میں بہت سے اسماء ہیں حضور کے، اور ہم ان کی سیرت کا احصاء کیا کر سکیں گے جب ان کے ناموں کے معانی کا احصاء نہیں کر سکتے. توجہ فرما رہے ہیں، ان کے ناموں کے معانی کا احصاء نہیں کر سکتے تو ہم ان کی شخصیت، سیرت، ذات، صفات، اس کا کیا احصاء کر سکیں گے؟ ان کے کمالات، ان کے معجزات، اس کا کیا احصاء کر سکیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مثلاً یہ قرآنی نام ہے طٰہٰ. کسی مفسر نے طٰہٰ کی تفسیر لکھی ہے اور اطمینان کے ساتھ لکھی ہے. اگر کچھ ذکر بھی کیا ہے تو کیا یہ یقین کے ساتھ کیا ہے کہ جو میں نے بیان کر دیا بس یہی معنی ہے طٰہٰ کے؟ کچھ نے تو کہہ دیا طٰہٰ حروف مقطعات ہیں اور اس کی تفسیر ممکن ہی نہیں. کچھ نے تسلیم کیا کہ طٰہٰ اسم گرامی مصطفیٰ ہے، آپ کے قرآنی ناموں میں سے نام ہے، مگر اس کے معنی کیا ہیں وہ یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتے ہیں. کچھ تو ایسے مقامات قرآن مجید میں ازرو حکمت رکھے گئے ہیں کہ دنیا کے سرکش اپنی عاجزی تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے. یہ کہنے والے کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے مجبور ہوں یہ کہنے پر کہ قرآن کی یہ آیت ہماری سمجھ میں نہیں آتی، قرآن کے یہ حروف ہماری سمجھ میں نہیں آتے، قرآن کے یہ مقامات ہماری سمجھ میں نہیں آتے. جب قرآن کے مقامات سمجھ میں نہیں آتے تو قرآن کافی کیسے ہو سکتا؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. اور اسی لیے یہ میرا پرانا جملہ ہے کہ قرآن مجید نازل ہوا ہے اس صنعت میں، قرآن مجید حق سبحانہ و تعالیٰ نے اس صنعت میں نازل کیا ہے کہ انسان بشر مجبور رہے در مصطفیٰ پر سر جھکانے کے لیے، مصطفیٰ سے بے نیاز نہ ہو پائے. اور صنعت کے علاوہ خود صریح پیغام قرآنی بھی ہے، گویا نزول وحی اور نزول کتاب و نزول قرآن کا واحد ایک مقصد ہے، انسانوں مصطفیٰ کا دامن ہاتھ میں تھامے. بہت صاف و صریح، چاہے وہ اس آیت کو سامنے رکھیے آپ کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول تمہیں دیں وہ لے لو اور جس سے تمہیں روک دیں اس سے باز رہو. اور چاہے دوسرے مقامات ہوں کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہہ دیجئے رسول کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اللہ کی محبت ہے، تو پھر میری پیروی کرو. مختلف مقامات ہیں قرآن مجید کے، گویا قرآن مجید کا صاف اور صریح ایک جملے میں اگر پیغام کا خلاصہ کوئی پوچھے آپ سے کہ خلاصہ پیغام قرآنی کیا ہے، تو میں کہوں گا کہ بس ایک ہی جواب ہے، پیغام قرآنی یہ ہے کہ انسانوں مصطفیٰ کا دامن ہاتھ میں لیے رہو. مسلمانوں، تمہاری ہدایت اور تمہاری نجات
دونوں منحصر ہے اس میں کہ تم وابستہ مصطفیٰ رہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو بہرحال اب حضور کے نام قرآن مجید میں بہت ہیں، یاسین، طہٰ، مزمل، مدثر اور اس کے علاوہ اور بعض مقامات پر، یعنی چند مقامات پر لفظ محمد آیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک مقام پر لفظ احمد آیا سورہ مبارکہ صف. تو بہرحال حضور کے متعدد نام ہیں. کیوں نام ہیں؟ القاب کیوں ہیں بہت؟ اس لیے کہ عظیم شخصیت ہے. حضرت کے وصی، حضرت کے ولی، حضرت کے جانشین، خلیفۃ المسلمین نہیں، خلیفۃ اللہ، حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. ان کے اسماء گرامی کتنے ہیں، القاب کتنے ہیں قرآن میں؟ قرآن کے علاوہ، اب ظاہر ہے ہمارے لیے یہ سب چیزیں ثابت ہیں اور کہیں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے، دوسروں کے لیے اگر ان کے لیے واضح نہیں ہے تو بھئی مطالعہ کیجئے. حضرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے اسماء گرامی خود قرآن مجید میں کتنے ہیں، اور توریت میں کیا کیا ہیں، اور انجیل میں کیا کیا ہیں، اور زبور میں کیا کیا ہیں، اور تمام صحف انبیاء میں کسی نبی کا صحیفہ خالی نہیں ہے نام گرامی علی ابن ابی طالب. کسی نبی کا صحیفہ خالی نہیں ہے. خالی ہو کیسے سکتا تھا؟ یہ آدم سے جو نبوت کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس سے پہلے تو ان کی ولایت ثابت تھی. تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی اسماء گرامی سے کوئی صحیفہ کسی نبی کا خالی نہیں ہے، اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی نام نامی سے کسی نبی کا صحیفہ خالی نہیں ہے. یہ سب کیوں ہے؟ اس لیے کہ شخصیت عظیم تھی. خود قرآن مجید چونکہ عظیم ہے اس لیے قرآن مجید کے نام بہت ہیں. الکتاب، الذکر، النور، القرآن، الفرقان، بہت نام ہیں قرآن مجید کے خود قرآن میں. اسی طرح اس سورہ مبارکہ کے بہت نام ہیں. سورہ قل ہو اللہ احد، اس کا ایک مشہور نام ہے سورۃ الاخلاص. دوسرا نام ہے سورۃ الاساس. تیسرا نام ہے سورۃ التوحید. تیسرا نام ہے سورۃ التجرید. تیسرا نام ہے سورۃ التفرید. خود قرآن مجید، خود روایات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے استفادہ کرتے ہوئے مفسرین نے جن اسماء کا ذکر کیا ہے ان میں ایک اس سورے کا نام سورۃ الولایہ بھی ہے، ایک اس سورے کا نام سورۃ النور بھی ہے. سورۃ النور ایک اور ہے سورہ موجود مستقل، مگر اس سورے کا بھی نام سورۃ النور ہے یا سورۃ نور القرآن، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شے کا ایک نور ہوتا ہے اور نور قرآن سورہ توحید ہے، سورہ اخلاص. تو اس لیے مفسرین نے اس سورے کا ایک نام سورہ نور یا سورہ نور القرآن اضافت کے ساتھ رکھا. اور بھی اس سورے کے ناموں میں سے ایک نام سورۃ البراءہ بھی ہے، اس سورے کے ناموں میں سے ایک نام سورۃ المبرئہ بھی ہے، اس سورے کے ناموں میں سے ایک نام سورۃ المقشقشہ بھی ہے.
بہت نام ہیں اس کے, اس سورہ اخلاص کے. کیوں اتنے نام ہیں؟ اس لیے کہ اس سورے میں ایسی جامعیت ہے, ایسی عظمت ہے. اب بس آپ کے لیے ایک جملہ عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں کہ روایت میں ہے کہ جب کوئی مومن سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے تو ملائکہ آ کے اس کی تلاوت کو سننے کی کوشش کرتے ہیں. تو اگر آپ کے دل میں یہ آرزو ہے کہ آپ ملائکہ کے حلقے میں ہر وقت رہیں تو اس کی تلاوت کرتے رہا کیجیے. ایک صلوات پڑھیے محمد. کر سکے تو اس سے بڑی محرومی نہیں ہو سکتی. بہرحال یہ سورہ بہت عظیم سورہ ہے, اور جب خود اتنے نام ہیں اور ایسی عظمت ہے تو پھر اس میں مطالب کی گہرائیاں کتنی ہوں گی. اسی لیے میں نے پہلے ہی دن کہا تھا کہ گفتگو شروع تو کروں گا میں, ختم کرنے کا کوئی وعدہ نہیں. آپ کو ایک حدیث حضرت امام زین العابدین علیہ السلام, آپ نے فرمایا ہے, اور ایک چھوٹا سا متن ہے لیکن کس قدر روشن اور نورانی ہے. فرماتے ہیں, آیات القرآن خزائن العلم. قرآن مجید کی آیتیں علم کے خزانے ہیں. قرآن مجید کی آیتیں علم کے خزانے ہیں. آیات القرآن خزائن العلم, فکلما فتحت خزانة فینبغی لک ان تنظر ما فیہا. جب بھی تم کسی خزانے کو کھولو, کسی خزانے کے دہانے تک پہنچو, تو تم پر لازم ہے کہ دیکھو اس میں کیا کیا ہے. اس لیے پڑھ کے گزر جانا آداب تلاوت کے خلاف ہے. پڑھیے اور پھر ٹھہر کر غور کیجئے, فکر کیجئے, تدبر, تفکر, تعمق. تعمق عمق سے ہے, یعنی اس کی گہرائی میں اترنے کی کوشش کیجئے. لفظوں کے اندر گہرائیاں بھی ہوتی ہیں. ہاں, لفظوں کے اندر گہرائیاں بھی ہوتی ہیں. اور ہمارے آپ کے لفظوں میں گہرائیاں ہوں یا نہ ہوں, قرآن مجید کے لفظوں میں گہرائیاں. اب لفظ گہرائی کا اور تعمق کا آ گیا, عمق کا آ گیا, تو ایک اور ارشاد حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام. حضرت ہی کا ارشاد ہے اور فرمایا ہے کہ ان اللہ سبحانہ وتعالی علم انہ یکون فی آخر الزمان اقوام متعمقون. اللہ سبحانہ وتعالی کو یہ علم تھا کہ آخری زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو ژرف نگاہی رکھتے ہوں گے, یعنی جو گہرائیوں میں اترنے کی فکر رکھتے ہوں گے, دقیقہ سنج ہوں گے, جن کے اندر فکر ہوگی, جستجو ہوگی, تلاش ہوگی, تحقیق ہوگی, تشنگی ہوگی علم کی, گہرائیوں میں اترنے کی کا حوصلہ ہوگا ان کے اندر. اسی لیے چونکہ حق سبحانہ وتعالی جانتا تھا, اسے علم تھا کہ آخری زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے, آخری زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو گہرائیوں میں اترنے کے آرزو مند ہوں گے, اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ اخلاص نازل فرمایا. اور سورہ حدید کی ابتدا کی آیت ہے, فانزل اللہ سبحانہ وتعالی قل هو اللہ احد والآیات من سورۃ الحدید. یہ ارشاد گرامی کس کا ہے؟ حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام. اسی لیے میں نے گزارش کی تھی آپ کے سامنے, اسی لیے میں نے عرض کیا تھا غالباً کل کی مجلس میں کہ سورہ اخلاص فراز وحی ہے,
وحی الہی کا بلند ترین مقام ہے سورہ اخلاص. اصلاً تنہا سورہ اخلاص دلیل ہے کہ یہ قرآن کلام بشر نہیں ہے. اب بحث تو ذرا سا دیکھیے, بحث تو بحث ہوتی ہے, تو ایک نقطے کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں. دنیا کے تمام لٹریچر کا مطالعہ کیجیے, سب کا, جسے آپ سب سے زیادہ رچ لٹریچر سمجھتے ہیں, مثلاً فرینچ, جرمن, انگلش, قدیم یونانی, گریک لٹریچر, قدیم ہندوستانی لٹریچر سنسکرت کا, جس میں ویداز ہیں, اپنیشد ہے, گیتا ہے, گیتا تو خیر بہت بات کی چیز ہے, ویداز اور اپنیشد اور سمرتیاں, یہاں لٹریچر ہے گہرا, عظیم, بڑا, رچ لٹریچر, اس سب کو پڑھیے غور سے. اور نمونے کے طور پر, مثال کے طور پر, عام جو بڑے بڑے آپ کے ادیب اور شاعر ہیں ان کا کلام مطالعہ کیجیے. انسان کا کلام انسانی عقل کا ترجمان ہوتا ہے, انسان کا کلام انسانی عقل, انسانی انٹلیکٹ, انسانی نظر, انسانی قلب, انسانی جذبات, انسانی احساسات, اسی کا ترجمان ہوتا ہے. جو کچھ ہم اس گنبد بے در کے نیچے دیکھتے ہیں, یعنی آسمان کے نیچے, جو کچھ ہم اس زمین پر دیکھتے ہیں, جو کچھ ہمارا انسانی تجربہ ہے, وہی ہمارے کلام میں منتقل ہوتا ہے. واضح ہے, انسانی عقل قادر نہیں ہے, قدرت نہیں رکھتی انسانی عقل کہ اس دنیا میں کسی ایسی حقیقت کو از خود دریافت کر لے جو اس کے زندگی کے عمومی تجربات سے ماورا ہو. اسی لیے حضرت کانٹ, اب آپ کا دل چاہے تو انہیں رحمت اللہ علیہ کہیے, چاہے نہ کہیے, اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے درمیان تو ایمان کا معیار و پیمانہ کچھ اور ہی ہے, لیکن یہ حق سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے کہ کون اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور کون نہیں رکھتا ہے. ایمان کی علامت امامہ اور داڑھی توڑی ہے. میں خود اپنے آپ پہ تنقید کرتا ہوں, آپ پر نہیں کرتا. ایمان کی علامت, معرفت کی علامت, حق شناسی کی علامت لباس و ظاہری حیات تھوڑی ہوتی ہے, نہ کوئی زبان ہوتی ہے. کس کا دل آشنا حق ہے یہ وہ جانتا ہے. بہرحال اس فقیر کو کانٹ کے لٹریچر میں ملحدانہ بات نہیں ملی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک موحد تھا, اس نے عقل پہ تنقید کی ہے, عقل بشری پر. مشہور کتاب ہے تنقید عقل محض, مشہور کتاب ہے کریٹیک آف پیور ریزن, بہت مشہور کتاب ہے. اور یقیناً پورے انسان کے فکری سرمایے میں, فلسفی کے سرمایے میں اس کی اپنی ایک عظمت اور اہمیت ہے. حالانکہ کسی موقع پہ میں نے کہا تھا کہ یہ پوری کتاب, پوری کتاب آقا حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کے دو جملوں میں خلاصہ ہو جاتی ہے. دو چھوٹے چھوٹے فقرے, عرض کر چکا ہوں اس لیے دہراؤں گا نہیں, آج جو بحث ہے اسے آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ عقل انسانی, فکر انسانی, تخیل انسانی, انسان کے پاس ایک قوت خیال ہے, ایک قوت واہمہ ہے, ایک قوت فکر ہے, احساسات ہیں,
یہ سب اسی چیز کو منعکس کر سکتے ہیں، اسی چیز کی ترجمانی کر سکتے ہیں، اسی چیز کی مصوری کر سکتے ہیں، اسی چیز کی عکاسی کر سکتے ہیں، اسی چیز کی نقاشی کر سکتے ہیں، اسی چیز کی پیکر تراشی کر سکتے ہیں، اسی چیز کو بیان کر سکتے ہیں جو انسانی زندگی کے ماحول میں اور اس کے تجربے میں ہیں، اس کے ماورا قدرت نہیں رکھتے۔ عقل کا کمال اپنی جگہ، لیکن اس گنبد کے نیچے آنے کے بعد عقل حیران رہ جاتی ہے، اس زمین پر آنے کے بعد عقل بھی گرد آلود ہو جاتی ہے، عقل اپنی تابناکی چھوڑ کر سرخ ہو جاتی ہے۔ اسی لیے ایک مشہور فلسفی ہیں جن کا نام ہے شیخ شہاب الدین مقتول، شیخ مقتول فلسفے اور حکمت کی راہ میں شہید ہو گئے تھے، انہیں لوگوں نے الزامات لگا کر قتل کر دیا۔ عالم تھے، عالم فقیہ بھی تھے، لیکن بنیادی پہچان ان کی ایک عارف اور ایک فلسفی کی تھی۔ تو شیخ شہاب الدین مقتول، شیخ مقتول کے نام سے مشہور ہیں، ان کا ایک رسالہ، ایک کتاب ہے مختصر سی، جس کا نام ہی ہے عقل سرخ۔ عقل سرخ کیوں یہ عقل سرخ؟ اس لیے کہ یہ عقل مبدأ اصلی سے جدا ہو کر جب اس اسپیس ٹائم کمپلیکس میں آ گئی، تو جس طرح سورج کی کرن جب آگے بڑھتی ہے اور زمین سے ڈسٹنٹ پوائنٹ پر ہوتی ہے تو سرخ نظر آتی ہے۔ یہ صبح شام سورج سرخ کیوں نظر آتا ہے؟ اب یہ تو میرا خیال ہے کہ پانچویں چھٹی یا آٹھویں درجے کے طالب علم جانتے ہوں گے یہ سب، کہ جب بالکل ڈسٹنٹ ہوتا ہے سورج، دور ترین منزل پر ہوتا ہے، تو سورج سرخ نظر آتا ہے، ریڈ، یا سورج یہ افق پہ آپ کو جو نظر آتی ہے سرخی، یہ کیوں؟ یہ وہ شعائیں ہیں جو بالکل آخری منطقے پر، آفاق پر ہوتی ہیں۔ تو بہرحال عقل کو انہوں نے کہا کہ عقل اپنی تابناکی کھو دیتی ہے اور سرخ ہو جاتی ہے، یعنی اس خاک نائے دہر، اس زمان و مکان کا غبار اس کے اوپر آ جاتا ہے۔ تو بہرحال ہماری عقل، ہماری فکر، ہمارا تخیل کسی ایسے نئے خیال کو جنم نہیں دے سکتا جو ہمارے تجربے میں نہ ہو۔ سورہ مبارکہ اخلاص اس مضمون کا حامل ہے جس سے انسانی ذہن کبھی، انسانی ذہن مانوس نہیں ہو سکا، اس لیے کہ انسانی ذہن نے کبھی کسی ایسے وجود کو نہیں دیکھا جو والدین کے بغیر پیدا ہو گیا ہو۔ انسانی ذہن نے ہمیشہ تناسل کا سلسلہ دیکھا، سوچ بھی نہیں سکتا یہ انسان کہ کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے جو بغیر توالد و تناسل کے وجود رکھتا ہو۔ انسان نے ہر ایک کو دیکھا، ہر ایک کا آغاز دیکھا، ہر ایک کا انجام دیکھا، اس لیے انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس کا آغاز بھی نہ معلوم ہو، انجام بھی نہ ہو، جو نہ آغاز رکھتا ہو نہ انجام رکھتا ہو۔ انسان نے کبھی نہیں دیکھا کسی ایسے فرد کو جسے کسی سے احتیاج نہ ہو، کسی سے نیاز مندی نہ ہو، اس لیے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے جو بے نیاز مطلق ہو۔ انسان یہی دیکھتا ہے کہ ہم کسی کے کام آتے ہیں، کوئی ہمارے کام آتا ہے، لیکن انسان یہ نہیں سوچ سکتا کہ کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سب اس کے محتاج ہوں، وہ کسی کا محتاج نہ ہو۔ یہ سب معانی وہ ہیں جو عقل انسانی کے لیے، ذہن انسانی کے لیے، فکر انسانی کے لیے ناقابل تصور تھے۔ جو چیزیں ناقابل تصور ہوں انسان کے لیے، وہ بھی ایسے انسان کے لیے، سورہ اخلاص زبان مبارک محمد مصطفیٰ پر جاری ہوا ہے، جبکہ محمد مصطفیٰ کے والد کا نام عبداللہ ہے، ان کی والدہ کا نام آمنہ ہے، ان کے پاس اولاد موجود ہے، بیٹے کا نام ابراہیم ہے، بیٹی کا نام فاطمہ زہرا ہے،
तवालुद और तनासुल भी मौजूद है। हम सर का नाम खदीजा कुबरा है। जनाबे वाला वो मुस्तफ़ा जो खुद इन तमाम तजर्बात के अहाते में है, वो किस तरह एक ऐसी फिक्र पेश कर सकता था कि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मुमकिन कैसे था? ये मजमून ज़हन इंसानी में नहीं आ सकता जब तक के वही ना हो। ये मजमून, ये कंटेंट, ये बात ज़हन में नहीं आ सकती जब तक के वही ना हो। तन्हा ये सूरा दलील है कि मुहम्मद साहिब वही हैं। तन्हा ये सूरा दलील है कि ये कुरान कलाम इलाही है, कलाम बशर नहीं है। तन्हा ये सूरा गवाह है कि ये कुरान कलाम खालिक है, कलाम मखलूक नहीं है। तन्हा ये सूरा गवाह है कि ये कुरान कलाम मुख्तार है, कलाम मजबूर नहीं है। तन्हा ये सूरा मुसलसल पढ़ते रहिए, लेकिन जब मानी में आप डूबेंगे तो आजमतें उभर के सामने आएंगी। क्या सूरा है! और इसीलिए इसके इतने नाम हैं और इसकी तजल्लियां, इसकी बरकतें, इसके फयूज, इसके तकवीनी आसार व असरात, इसके इल्मी बरकात व फयूज कोई अहाता कर सकता है? कलाम हक है जिसकी ताबकारियों को कोई अहाते में नहीं ला सकता। इसके रेडिएशंस, इसकी ताबकारी, इसकी शुआरेजी, इसकी जियापाशी, इसकी जोफशानी, निगाहें खीरा हो जाएं। और खीरा हैं, इसीलिए तो पढ़ते रहते हैं मगर एहसास नहीं होता। क्या अजीम सूरा है ये सूरा जो हकीकत का तर्जमान है। लेकिन इस हकीकत, इस ट्रूथ और इस रियलिटी साथ में कह दूं, देखिए जरूरी थोड़ी है कि हमेशा ट्रूथ और रियलिटी अलग अलग हो। ऐसे भी कल मैंने अर्ज किया था, कल एक मिसाल दी थी एक बात को समझाने के लिए कि कभी कभी ट्रूथ अलग और रियलिटी अलग होती है। हुजूर लिख सकते थे, यह है ट्रूथ। जिंदगी भर नहीं लिखा, यह है रियलिटी। अब एक मशहूर मिसरा है, चूंकि बात करबला से जुड़ी हुई है, उसी मुनासिबत से हो रही है, तो एक मिसरा है बहुत मशहूर, उसमें तकरीबन यही बात कही गई है। हालांकि मैं उस मिसरे के मजमून से भी मुत्तफिक नहीं हूं, लेकिन बतौर मिसाल अर्ज कर रहा हूं। मुत्तफिक होना मिसाल से जरूरी नहीं होता। तो कहने वाले ने कहा है कि यजीद मोर्चा जीता है, जंग हारा है। अच्छा लगता है मिसरा बज़ाहिर, इसमें भी क्या है, मोर्चा जीतना रियलिटी है, जंग हारना ट्रूथ है। यजीद जो जंग थी हुसैन इब्न अली अलैहिम अस्सलातु वस्सलाम, जो जंग थी, जो असल मौजू था मारके का, उसमें यजीद को कोई फतह हासिल नहीं हुई। लेकिन महाज ये बहरहाल तारीख का अलमिया है, 72 नफूस या जो कुछ भी हुजूर हजरत के साथ वहाँ आए मुख्तसर से अफराद, वो सब के सब शहीद कर दिए गए और दुश्मन की फ़ौज ने शादियाने बजाए। तो गोया उन्होंने ये ऐलान किया कि हम महाज जीत गए, महाज जीत गए, मोर्चा जीत गए, लेकिन जंग नहीं जीते। इसलिए कि
एक अजीब व गरीब जुमला जबान पर आ रहा है और आज से पहले मैंने कभी ये जुमला कहा नहीं। अगरचे बहुत से जुमले कहता जा रहा हूँ मगर इस पर तवज्जो दिला रहा हूँ। मैं नाम नहीं लेना चाहता, किसी एक बहुत मशहूर दानिश्वर ने कुछ गुस्ताखियाँ की हैं वाकई करबला और सरकार सैयद शहदा के ताल्लुक से, तो मैं एक जवाब अर्ज़ कर रहा हूँ कि तासीर क़ुरबानी हुसैन, आसार वाकई करबला, फतह हुसैनी और फतह अलवी और फतह ज़ैनबी, फतह हुसैनी, फतह अलवी, फतह ज़ैनबी, फतह मुस्तफ़वी, फतह वही इलाही, फतह कुरान, अगर इसे देखना हो तो देखिए किसी और के हाथों से इनकलाब बाद में आया। सबसे पहले दिमश्क में यजीद का तख्ता उसके बेटे मुआविया इब्ने यजीद ने उल्टा, तारीख है मुआविया इब्ने यजीद। अगर हमारे मुसलमान जिन्हें हम जाहिरी तौर पर मुसलमान ना कहेंगे तो क्या कहेंगे, इसलिए कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, मुहम्मदुर रसूलल्लाह कहते हैं और हम पाबंद हैं कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलल्लाह कहे हम उसे मुसलमान समझें और इस दुनिया में उनके साथ वही मुआमला करें जो अल्लाह ने हमारे ऊपर वाजिब करार दिया है। भाई हम अहकाम के पाबंद हैं, वो रहें या ना रहें, वो पाबंद रहें या ना रहें, हम अहकाम के पाबंद हैं। तो जो लोग भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं और उन्हें हुसैन समझ में नहीं आए, अली समझ में नहीं आए, विलायत गदीर समझ में नहीं आई, शहादत करबला समझ में नहीं आई, वो कम से कम खुद ख़ानदान बनू उमैया में मुआविया इब्न यजीद की सीरत और ज़िंदगी और उसके उस खुतबे का मुतालआ कर लें जो तारीख़ में महफूज है। खुतबा, खुतबा मुआविया इब्न यजीद, बहुत फ़र्क है इब्न यजीद और अबू यजीद में। देखिए अब ये छोटे छोटे जुमले हैं, इसे रख लीजिएगा हिफाजत से, काम आते रहेंगे। तो जनाबे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक सलावत पढ़े मोहम्मद, कि इस कुर्बानी के आसार व असरात व बरकात, इस पर बाज़ हज़रात अभी तक बहस कर रहे हैं और ख़ास तौर से इनकलाबी जहत से कि वाक़े करबला के बाद कौन सा इनकलाब रूनुमा हुआ। हालांकि तसलसल है तारीख़ में, वाक़े करबला के बाद जितने इनकलाबात रूए ज़मीन पर इंसानी हक़ में हकूक़ के की मुहाफ़ज़त में सामने आए हैं, जितने इनकलाबात रूनुमा हुए हैं वो सब बरकात शहादत हुसैनी है। और मैं सबसे पहली अलामत उसे समझता हूँ कि जो खुद दमिश्क में इनकलाब आया, इनकलाब तो आया, वो इनकलाब भी कुचल दिया गया, अलग बात है। इनकलाब आते हैं, कुछ ले जाते हैं, फिर आते हैं, फिर कुछ ले जाते हैं, ये तारीख आगे बढ़ रही है। आप हजरात माशाल्लाह साहिब नज़र हैं, मगर मुसलसल इनकलाबात का सिलसिला कायम है। तो हज़रत अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से ये सोचना, अब वो शायर का मिसरा था कि हुसैन यजीद मोर्चा जीता है, जंग हारा है, उसी को तस्लीम कर लिए तब भी रियलिटी और ट्रुथ का फ़र्क और फासला समझ में आता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हर जगह ट्रुथ और रियलिटी एक दूसरे से जुदा हो।
بہت سے مقامات ہوتے ہیں جہاں ٹروتھ اور ریالیٹی متحد ہو جاتی ہے. بہت سے مقامات ہیں. کوشش کرنا چاہیے کہ ہم استقرائی نظر رکھیں. انڈکٹیو میتھوڈولوجی یہاں اپلائی کریں اور دیکھیں کہاں کہاں ٹروتھ اور ریالیٹی الگ الگ ہے اور کہاں کہاں ٹروتھ اور ریالیٹی ساتھ ساتھ ہے. جہاں ٹروتھ اور ریالیٹی ساتھ ساتھ ہو اسے اختیار کرنا چاہیے, اور جہاں ٹروتھ اور ریالیٹی الگ الگ ہو وہاں ٹروتھ کے ساتھ ہونا چاہیے, ریالیٹی کے ساتھ نہیں. توجہ ہے؟ ہیں یہ مشکل بحثیں نا, یہ مشکل بحثیں ہیں. لوگ ریئلٹی, گراؤنڈ ریئلٹی کے سامنے تھک ہار کے بیٹھ جاتے ہیں. اگر گراؤنڈ ریئلٹیز کے سامنے تھک ہار کے بیٹھ جائیں گے, ٹروتھ کا ساتھ چھوڑ دیں گے, تو زمینوں پر آسمان کیسے قائم رہیں گے؟ اب یہ استعاراتی جملہ ہے, اس پہ غور کرتے رہیے گا. شاعرانہ جملہ کہہ لیجئے مگر غور کرتے رہیے گا. یہ جو آسمان بلند قائم ہے یہ ٹروتھ کے دم سے قائم ہے. ایک قدم اور آگے بڑھاؤں, اب میں اپنی عادت کے مطابق مشکل بحثیں چھیڑ رہا ہوں. دیکھیے, حقیقت اور حسین, یہ عنوان ہے. حقیقت تک پہنچنے کے لیے میں نے کہا ہمیں روشنی میں, اس روشنی میں سفر کرنا ہے جس روشنی کا نام حسین ہے. مطلب سفر کا نام کیا ہے؟ درمیان میں ہمیشہ لفظ علم کا آئے گا. ایک بڑی مشکل یہ ہے کہ علم کیا ہے. کل بھی میں نے یہ بحث چھیڑی تھی, آج بھی چھیڑی ہے, اور یہ بحث اب لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ فلسفیانہ بحثیں ہیں ممبر پہ کیوں لاتے ہیں. جو لوگ یہ کہتے ہیں اب ان کا ذوق. میں تو آپ حضرات کے کھلے ہوئے چہرے دیکھ رہا ہوں اور کھلی ہوئی آنکھیں دیکھ رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں کہ ہم اتن گوش ہیں. اگر ہم اور آپ یہاں اس ممبر سے علم کی گفتگو نہیں کریں گے اور کم سے کم علم کو ڈسکور نہیں کر پائیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ علم کیا ہے؟ ایک سوال. حقیقت کو پا لینا علم ہے, کسی شے کو منکشف کر لینا علم ہے. یہ منکشف کر لینا کیا ہے؟ یہ علم جو ہم آخر میں کہتے ہیں علم, یہ کیا ہے؟ ڈیفینیشن کیا ہے اس کی؟ کیا ہے, کیا شے ہے جسے کہتے ہیں علم؟ کل ایک جملہ زبان پر آ گیا تھا جو عام طور پر جو کلاسیکل ٹیکسٹ بکس ہیں لاجک کی اور فلسفی کی اس میں لکھا ہوا ہے. دو تین چار ڈیفینیشنز میں سے, مشہور ڈیفینیشنز میں سے ایک یہ ہے کہ العلم انطباع صورت الشیء, کسی شے کی صورت کا ذہن میں آ جانا, ذہن میں اتر آنا, کسی تصویر کا بن جانا, ذہن میں کسی شے کی تصویر کا ذہن میں بن جانا, یہ علم. کافی ہے یہ بات. پھر میں نے تصویر کے تعلق سے کہا تھا تصویر کتنی قسموں کی ہو سکتی ہے. لیکن ذرا سا اور افق کو بلند کریں, اور میں پہلے قدیم فلسفے کا حوالہ دے دوں, جدید کی بعد میں بات ہو جائے گی. قدیم فلسفے میں ارسٹوٹل بہت بڑا نام ہے فلسفی کی دنیا میں. اسے کہتے ہیں معلم اول, معلم اول فلسفے کی دنیا میں اسے کہتے ہیں معلم اول. ارسٹوٹل نے اس پوری کائنات پر نظر ڈال کے کچھ کیٹیگریز بنائیں جس کو آنٹولوجیکل ڈسٹنکشنز بھی کہتے ہیں, جس کو کیٹیگریز آف بینگ بھی کہتے ہیں. یہ آنٹولوجی میں ایک خاص بحث ہے. یہ 10 کیٹیگریز ہیں, 10, جسے عربی میں کہتے ہیں مقولات عشرہ. یہ 10 مقولات ہیں, یعنی کائنات میں جتنی چیزیں ہیں اسے کلیسیفائی کر کے ان 10 خانوں میں آپ رکھ سکتے ہیں. ذرا ساتھ دے دیجئے, کام آئے گی یہ بات, کان میں پڑی رہے گی, بچوں کو سمجھانے کے بھی کام آئے گی. بچے
جو چیز دیکھتے ہیں پوچھتے ہیں یہ کیا ہے, وہ تو اسپیسیفک نیم چاہتے ہیں, اسپیسیفک ڈیفینیشن چاہتے ہیں جو ماں باپ دے نہیں پاتے. سب سے یعنی بڑے بڑے امتحان پاس کر لینے کے بعد ہارتے کہاں ہیں؟ اپنے بچوں کے سامنے, اور فخر سے ہارتے ہیں. بڑے بڑے امتحان دینے کے بعد بچوں کے سامنے ہار جاتے ہیں. بچہ جو چیز دیکھتا ہے کہتا ہے یہ کیا ہے, اور آپ مجبور ہو گئے جب کچھ سمجھ میں نہیں آتا, بیٹا ایک چیز ہے نا, آپ بھی کیا چیز ہیں؟ ایک سلام ہم بھی کیا چیز ہیں؟ یہ انسان بھی کیا چیز ہے جو بچے کے سامنے ہار جاتا ہے؟ بچہ ہر شے کے بارے میں پوچھے یہ کیا ہے, یہ کیا چیز ہے, یہ کیا چیز ہے, کچھ بھی اس کے ہاتھ میں آ جائے. دو چیزیں بڑی عجیب و غریب ہیں جو بچوں کی نفسیات میں پائی جاتی ہیں, اس سے بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے. اور چونکہ آج تک یہ بچوں کی نفسیات بدلی نہیں ہے, اس کے معنی ہے کہ فطرت ہمیں بچوں کی اس نفسیات کے واسطے سے بہت کچھ ابھی اور سکھا رہی ہے. وہ یہ کہ ایک تو بچے کے سامنے جو کچھ آتا ہے وہ لے لیتا ہے, اسے اپنی چیز سمجھتا ہے, کوئی ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ یہ کسی اور کی ہے, وہ اس کی ہے. بھائی ہو, بہن ہو, ماں ہو, باپ ہو, کسی کوئی مہمان گھر میں آیا ہے, اسے کیا پتا مہمان آیا ہے. مہمان کی چیز لی اور بس مٹھی میں دبا لی, اب ماں باپ چھڑا کے دے تو دیں, وہ قیامت برپا ہوگی جس کی حد نہیں. بس ایک ہنگامے پہ موقوف ہے گھر کی رونق. جو چیز نظر آئے گی وہ قبضے میں کرنے کی کوشش, اور دوسرے ہر چیز کو جاننے کی کوشش. ماں باپ سے پوچھنا یہ کیا ہے, کچھ بھی سامنے یہ کیا ہے. تو یہ جو علم ہے یہ واقعاً کیا ہے, اس کائنات میں کتنی چیزیں ہیں؟ اب ظاہر ممکن ہے دو ایک منٹ زیادہ صرف ہو جائیں, لیکن یہ بحث اہم ہے اور تربیت و تعلیم سے تعلق بھی رکھتی ہے, اور اس سے اور بھی بحث کے دروازے کھلیں گے. تو یاد رکھیے کہ فرض کیجئے آپ کسی پروفیسر کے کمرے میں پہنچ جائیں اور پوچھیں, کسی ٹیچر کے روم میں جائیں تو وہاں ایک الماری ہوگی لکڑی کی, اس پہ کتابیں رکھی ہوں گی, کم سے کم 150, 200, 400 کتابیں ہوں گی. میز ہوگی, قلم ہوگا, کاغذ ہوگا, مختلف چیزیں ہوں گی, کرسی ہوگی, دروازہ ہوگا, کھڑکی ہوگی, فرنیچر ہوگا, فرنیچر میں کئی ٹکڑے ہوں گے, کرسی ہوگی, میز ہوگی, صوفہ ہوگا. اگر ایک ایک چیز کو گنیں اور پوچھا جائے کہ اس کمرے میں کتنی چیزیں ہیں, اور آپ ایک ایک چیز گننا شروع کیجئے, تو فہرست بہت لمبی ہو جائے گی. 200 کتابیں ہیں تو 200 تو وہی عدد ہو گیا, جتنے ٹکڑے فرنیچر کے ہیں وہ الگ, قلم اگر 10 رکھے ہیں تو 10 قلم, کاغذ ہیں تو گنتے جائیے کتنے پیپر ہیں. اس طرح آپ ایک ایک چیز کو گن کر تعداد بتانا چاہیں گے تو مشکل ہوگی. اس لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں پر نظر ڈال کر ان کی کیٹیگریز بنا لیں. تو جواب دینا آسان ہو جائے گا. پہلی صورت میں کیا ہوگا, آپ گنیے ایک ایک چیز, ایک ایک ورق, ایک ایک کاغذ, ایک ایک قلم, ایک ایک پینسل, ایک ایک کتاب, الماری کے خانے, صوفے کے تمام جز, ہر چیز, پردے کا ہر, پردے کی ہر شق, کھڑکی کے پلے, کھڑکی, دروازہ, آپ گنتا شروع کر دیجئے. ایک تو طریقہ یہ جس میں آپ ممکن ہے عاجز رہ جائیں
ممکن ہے ناکام ہو جائے، ممکن ہے غلطی ہو جائے. اور دوسرا طریقہ یہ کہ ایک نظر ڈالی اچھٹتی سی اور کہا یہاں چار قسم کی چیزیں ہیں، کتابیں ہیں، فرنیچر ہے، قلم ہے، کاغذ ہے. اور فرمایا کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، بھائی کوئی آئے ہو کہ ایک خاص کتاب اٹھا کے کہا یہ تم نے نہیں بتایا، ہم بتا چکے ہیں، ہم نے جب کہا کتابیں اس میں یہ شامل ہے. اب وہ میز پہ ہاتھ رکھ کے کہے تم نے یہ نہیں بتایا، فرنیچر لکھ چکے ہیں، بتا چکے ہیں، ختم ہوئی بات، فرنیچر میں یہ شامل ہے. غور فرما رہے ہیں آپ؟ تو جواب دینا آسان ہو جاتا ہے، چیزوں کا شمار کرنا آسان ہو جاتا ہے، چیزوں کا احاطہ کرنا آسان ہو جاتا ہے. اور بچے کو جواب دینا بھی آسان ہو جاتا ہے، اور بڑوں کو جواب دینا بھی آسان ہو جاتا ہے. تو ارسٹوٹل کو یہ سعادت بخشی حق سبحانہ و تعالیٰ نے کہ اس نے سب سے پہلے اس پوری کائنات پر نظر ڈال کر اور کہا کہ پوری کائنات میں زمین تا آسمان جتنی چیزیں پائی جاتی ہیں وہ سب ہم کلیسیفیکیشن کر کے 10 کیٹیگریز میں تقسیم کر سکتے ہیں. 10، اب کتنا آپ بتائیے، زمین تا آسمان کتنی چیزیں ہیں؟ ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں، اربوں، کوئی گنتی بتا سکتا ہے؟ کوئی نہیں بتا سکتا. لیکن 10، صرف 10، جتنی چیزیں ہیں وہ 10 قسموں میں آ جاتی ہیں. اور وہ فہرست بہت مشہور و معروف ہے، ایک سبسٹنس ہے، پھر اس کے بعد کوالٹی ہے، کوانٹیٹی ہے، ریلیشن ہے، ایکشن ہے، اور اسی طرح 10 کیٹیگریز ہیں. کہتے ہیں جو کچھ بھی موجود ہے اشیاء، وہ سب 10 کیٹیگریز میں محفوظ ہیں، آ جاتی ہیں. اب یہاں اگر ان 10 کیٹیگریز کو بھی سامنے رکھیں اور ہم آپ سے پوچھیں کہ علم کیا ہے، علم کو کس کیٹیگری میں رکھتے ہیں آپ؟ علم کی اتنی شناخت تو ہو. اچھا، میرے اور آپ کے درمیان اگر کوئی تعلق ہے اور تعلق میں درمیان میں رشتہ کسی اور کا ہے، یعنی مجھ سے آپ سے رشتہ قائم کرنے والا بیچ میں کوئی اور ہے، تو قبل اس کے کہ میں آپ کو پہچانوں وہ بیچ والے کو زیادہ پہچاننے کی ضرورت ہے. غور فرما رہے ہیں آپ؟ قبل اس کے کہ میں آپ کو پہچانوں، جو میرے اور آپ کے درمیان واسطہ ہے اسے جاننا زیادہ ضروری ہے. اگر واسطے کو نہ جانا، نہ سمجھا، بغیر جانے بوجھے اعتماد کر لیا، ہے نا، مفید باتیں زندگی میں کام آنے والی باتیں، یہ اس دنیا میں بھی کام آئیں گی، اس دنیا میں بھی. واسطے وسیلے کو جاننا پہچاننا بہت ضروری ہے. اسی لیے کبھی میں نے عرض کیا تھا کہ توحید کی بحث میں جان سخن وسیلہ شناسی ہے. خدا کو پہچاننے سے پہلے وسیلہ پہچانو کہ یہ خدا تک لے جائے گا یا کہیں اور لے جا کر. وسیلہ، خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ اختیار کرو، یہ حکم قرآنی ہے، یہ کوئی ضعیف حدیث نہیں ہے. ہاں، یہ سید حمیری کے شعر کے قصیدے کا مصرع نہیں ہے. وابتغوا الیہ الوسیلہ، یہ قرآن مجید کی آیت ہے. اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ اختیار کرو، وسیلہ اختیار کرو. بہرحال تو اس وقت تو دیکھیے علمی بحثیں ہیں لیکن جڑی ہوئی ہیں نا اعتقادی بحثوں سے بھی. تو کسی بھی حقیقت یا کسی بھی شے یا کسی بھی آبجیکٹ یا کسی بھی بینگ، کسی بھی ایگزسٹنس، کسی بھی ریالیٹی، کسی بھی ٹروتھ کو سمجھنے کے لیے ہمارے اور اس بینگ، ہمارے اور اس ایگزسٹنس، ہمارے اور اس ایگزسٹنٹ، ہمارے اور اس آبجیکٹ کے درمیان ریلیشن کیا ہے،
उसको जानने का नाम क्या है? इल्म। ये इल्म क्या है? ये जो एपिस्टेमोलॉजी में सारे शुकूक और शुभात पैदा होते हैं वो यहीं से, कि इस इल्म पर कितना भरोसा कर सकते हैं। इल्म है क्या? इल्म है क्या? और मैंने कहा था इल्म तस्वीर है, तो कितनी गहरी तस्वीर है? वो क्लासिकल पुराना फोटोग्राफ है, सिर्फ चेहरा दिखा रहा है, चेहरे के अंदर क्या है नहीं दिखा रहा है, या एक्सरे है या सिटी स्कैन है, ये कितनी गहरी तस्वीर है? इल्म क्या है? ये जो इल्म हमारे जहन में, जो किसी शय की तस्वीर जहन में आ रही है, इस तस्वीर पर हम कितना भरोसा कर सकते हैं? क्या जो तस्वीर जहन में आ रही है इसी को मान के कह दें उस शय के बारे में कोई बात, उसकी डिफिनेशन मुकर्रर कर दें या नहीं? तो ये इल्म हमारा काफी है या नाकाफी? और अगर इल्म नाकाफी है तो फिर किसी रियलिटी को डिस्कवर करने का तरीका क्या है? किसी ट्रुथ तक पहुंचने का तरीका क्या है? किसी हकीकत को पाने का तरीका क्या है? किसी हकीकत तक पहुंचने का तरीका क्या है? बस अब ये बहस बहुत तूलानी हो जाएगी, दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है, इसलिए समेट रहा हूं, और कल इंशाल्लाह यही तसलसल बाकी रहेगा। लेकिन याद रखिए कि जो कुछ भी हो, आप पहले अपने वजूद पर गौर फरमाएं। आपके पास हवास से खमसा हैं, आँख है, कान है, जबान है, कुव्वत हादसा है, कुव्वत सामिया बासरा नातका, ये सब है आपके पास। इतनी कुव्वतें जाहिरी, इतनी ही कुव्वतें बातनी, उसके बाद अक्ल। ये सब कुछ रखने के बाद अगर मसले इल्म इतना पेचीदा है तो सिर्फ दो दफ्तियों के दरमियान खामोश कागजों पर लिखे हुए खामोश अल्फाज कैसे मुश्किल को हल कर सकते हैं? बात बहुत मुश्किल है, लेकिन इस ये बहस जरूरी है। कितनी दकीक हो, आपको अच्छी लग रही हो या ना लग रही हो, तो हमारा फरीजा है कि हम जो चीज़ ज़रूरी समझें वो आपके सामने पेश करें। मुमकिन है आप कुछ और ज़रूरी समझ रहे हों, मगर हम जो ज़रूरी समझ रहे हैं वो पेश कर रहे हैं आपके सामने। इस वक्त पूरी दुनिया में मुश्किल क्या है? हकीकत पे पर्दे पड़े हुए हैं। ये बहस भी आएगी, रिवायतों में है, इल्म के कितने हिजाबात हैं, हकीकत के रुख पर कितने हिजाबात हैं, कितने जुल्मानी हिजाबात हैं, कितने नूरानी हिजाबात हैं, क्या मानी है इसके? ये जुल्मानी हिजाबात क्या होते हैं, ये नूरानी हिजाबात क्या होते हैं, ये हिजाबात बरतरफ कैसे होते हैं, किस हाथ में ताकत है जो इन हिजाबात को बरतरफ कर सके? बस अब आपके जौक के लिए एक जुमला अर्ज कर दूं और गुफ्तगू को अंजाम कार तक पहुंचाऊं। आज की हद तक जो मैं अर्ज कर रहा हूं हकीकत और हुसैन, वो इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि किताबें खुद हिजाब बन जाती हैं, लेकिन जो जाने किताब हो, जो रूह है किताब हो, जिसके कल्ब पर नुजूल है किताब हो, जिसने किताब को अपने दिल और दिमाग में एक जिंदा हकीकत के तौर पर जज्ब कर लिया हो, वो किसी दूसरे फर्द से जब गुफ्तगू करता है तो एक दो जुमलों में हकीकत का चेहरा ऐसा रोशन हो जाता है कि जो कल तक लानतुल्लाह अलैह था वो एक शब में अलैहि सलाम बन जाता। नहीं होती सकत ये ताकत, ये इस्तिस्नाई इंसान होते हैं। कितने हैं जिनकी समझ में नहीं आ रही थी हकीकत क्या है, मगर सरकार अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन से एक मुलाकात के बाद मुनकलिब हो गए, और ऐसे मुनकलिब हुए कि यकीन का पैमाना कितना बुलंद था। कोई इंसान शक के साथ जी तो सकता है, मगर शक के साथ मर नहीं सकता। मरता है इंसान तो यकीन पर, और जहां जंग छेड़ी हुई हो वो भी ऐसी जंग
कि एक तरफ दुनिया है, एक तरफ इख्तदार है, एक तरफ सरवत है, ताख्त है, ताज है, हशम है, खदम है, तमाम दुनिया की ऐशो इशरत की चीजें मौजूद, दूसरी तरफ तपता हुआ सहरा है, बरहना शमशीरें हैं। ऐसे माहौल में इंसान किस चीज का इंतखाब करेगा? शक के साथ मर नहीं सकता, शक के साथ जी तो सकता है, शक के साथ मर नहीं सकता। ये इंसान जो हैरान था, शशदर था, परेशान था, ये इंसान जो इश्तबाहात में मुब्तला था, क्या हुआ कि ऐसा यकीन पैदा हो गया कि आके सरकार से कहता है, आप नहीं, आपसे पहले मैं जान दूंगा। तारीख करबला में एक हुर का वाकया, कितना अजीम वाकया है। किसने हुर के सामने पड़े हुए, उसकी निगाहों के सामने पड़े हुए पर्दों को उठा दिया? किसने, किस जाते गिरामी ने? हुसैन इब्न अली। हुसैन वो नूर है, हुसैन वो रोशनी है, हुसैन वो आफ्ताब हकीकत। कि जो करबला तक महदूद नहीं है, कयाम कयामत तक हर फर्द बशर इस रोशनी से फायदा उठा सकता है जिस रोशनी से हुर ने फायदा उठाया। बस अब वक्त खत्म हो चुका है गालिबन, मैंने आपका ज्यादा वक्त ले लिया आज, इसलिए चंद जुमले अर्ज कर सकूंगा। आप हजरात माशाअल्लाह सब मशहूर वाकयात से वाकिफ हैं। यह हुर ही था जो करबला से चंद मंजिल पहले आकर आका अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिजाम पर हाथ डालता है, रोकने की कोशिश करता है, मुतारिज होता है। लेकिन सआदत की एक रमक थी कि जब जब नमाज का वक्त आया है तो इसने नमाज पढ़ी है आका हुसैन के पीछे, यानी दिल से इमाम हुसैन को मानता था, हुसैन अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज पढ़ी। और कितने वाकयात हैं, कितने वाकयात हैं, किस तरह आका हुसैन ने हुर और उसके सिपाहियों का इस्तकबाल किया, किस तरह उन्हें पानी पिलाया है। हुर के सिपाहियों में से एक सिपाही का बयान ये है कि तिश्नगी इतनी ज़्यादा थी कि उसे आँखों से कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, यानी आका हुसैन के खिदमतगार, आका हुसैन के ग़ुलाम, आका हुसैन के असहाब पानी पेश कर रहे हैं, मशकीज़ा उसके सामने है, मगर मशकीज़े का दहाना अपने हाथ में लेकर पी नहीं पा रहा है, पानी ज़ाया हो रहा है। तो आका हुसैन खुद उठे, आगे बढ़े और अपने चुल्लू से उसे पानी पिलाया। ये मनाजिर कभी मिट सकते हैं? बस अब चूंकि वक्त बिल्कुल नहीं है ना, मैं इशारे कर रहा हूं, ये तो वहां हुसैन का करम है, हुसैन का लुत्फ है, हुसैन का फैजान है, हुसैन की मेहमान नवाजी की शान है। उसके बाद मंजिलें तय हुई, करबला आ गई, सरजमीन करबला पर पहुंचते ही हुसैन पर बंदिश आपका सिलसिला शुरू हो गया। खैमे दरिया के किनारे नहीं लगाने दिए गए, ये सब मशहूर है, आप सब जानते हैं, ये सब साबित हकीकतें हैं तारीख। दरिया के किनारे खैमे नहीं लगाने दिए गए, यानी बंदिश आपका सिलसिला शुरू हो गया। शबे आशूर आई, अब वो हुर उस तरफ है, आका हुसैन के खेमे से बच्चों की आवाज़ आ रही है,
العطش العطش العطش. کوئی ننھا بچہ بلک بلک کے رو رہا ہے, معلوم ہے کہ پیاس کی وجہ سے رو رہا ہے, معلوم ہے کہ بھوک کی وجہ سے رو رہا ہے. کوئی ایسا بچہ ہے جو عطش کہہ سکتا ہے تو وہ عطش عطش کہہ رہا ہے. کوئی پورا جملہ کہہ سکتا ہے تو پکار کے کوئی کسی بھائی کو کہہ رہا ہے, کوئی کسی چچا کو کہہ رہا ہے, یا اما چچا جان العطش. حر سن رہا ہے. تاریخ میں یہ تمام واقعات ہیں. اور یہ جملہ بھی میں پھر دہرا دوں اپنا کہ قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے تنہا حر کی سیرت نمونہ عمل بن سکتی ہے کہ کس طرح دنیا کو چھوڑ کر حق کی طرف جایا جاتا ہے, کس طرح حق کو اختیار کیا جاتا ہے, کس طرح دنیا کو ٹھوکر ماری جاتی ہے. شب گزر گئی, شب عاشور گزر گئی, سحر ہو گئی, صبح ہو گئی. بعض حضرات کہتے ہیں صبح عاشور. اور حر نے پھر فیصلہ کر لیا. پھر آخری ضیافت, بس آقا حسین کی ضیافت, آقا حسین کا لطف, آقا حسین کا کرم. دو جملے عرض کروں گا. وہاں تو پانی تھا آقا کے پاس. جب روز عاشور حر آیا ہے, سر نہڑائے ہوئے, دست ادب جوڑے ہوئے, حر ہے, حر کے ساتھ حر کا بیٹا علی ابن حر ہے, کہتے ہیں حر کے ساتھ حر کا بھائی بھی ہے, حر کا غلام بھی ہے. تو آپ سنتے آئے ہیں برابر کہ آقا حسین نے کہا تم ایسے وقت میں آئے ہو کہ ضیافت کے لیے کوئی سامان. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اب روایتیں مختلف ہیں, لیکن ایک روایت میں نے خود یہ پڑھا کہ حر نے بس آقا سے معافی مانگی اور فوراً کہا آقا اب تو موقع بس یہ ہے کہ آپ مجھے معاف کر دیں اور میری قربانی قبول کر لیں, اجازت دیں کہ میں آپ کی طرف سے جہاد کر کے جام شہادت قبول کروں. آقا حسین نے اجازت دی, اور جب اجازت دی تو پھر حر نے کیا کیا؟ ہاں یہ مقام ٹھہریے گا. جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اور جائے گی سب غور کریں کہ کربلا میں نظام ہی کچھ اور تھا. عموماً جب کوئی سخت وقت آتا ہے تو بوڑھا باپ بچوں کو بچاتا ہے, خود پہلے جاتا ہے. عموماً بچے بچ جائیں, جوان بیٹا بچ جائے, چھوٹا بچہ ہے تو بچہ بچ جائے, بوڑھا اپنے کو پیش کرتا ہے. کربلا میں کیا حکمت تھی, کیا نظام تھا؟ صرف آقا حسین نہیں, یہ حر ہے. حر کھڑا ہے, پہلے اپنے جوان بیٹے کو کہا جاؤ بیٹا آقا حسین کی طرف سے جہاد کر. حر کا بیٹا جس کا نام علی ہے, عجب اتفاق, عجب اتفاق ہے. میں تو کبھی کبھی تنہا ہوتا ہوں اور بس ان چھوٹے چھوٹے نکات پر غور کرتا رہتا ہوں اور آنکھوں میں آنسو ٹھہر نہیں پاتے, یہ پلکیں آنسو کو روک نہیں پاتی. نام علی ہے, کچھ اور نہیں, نام علی ہے. کہا بیٹا جاؤ آقا حسین کی طرف سے, فرزند رسول کی طرف سے, فرزند زہرہ کی طرف سے جہاد کرو. علی ابن حر میدان میں جاتا ہے, کچھ دیر جہاد کرتا ہے, کچھ دیر جہاد کرتا ہے, لیکن بالآخر آواز دیتا ہے اپنے بابا کو اور کہتا ہے بابا میری مدد کے لیے آئے. لیکن تاریخ میں مقاتل میں یہ جملہ موجود ہے, جب آقا ابو عبداللہ جب حر اپنے بیٹے کے سرحانے پہنچتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے, حر کے پہنچنے سے پہلے حسین موجود, حر کے پہنچنے سے پہلے حسین موجود ہیں. یہ دست ادب جوڑ کے کہتا ہے اپنے بیٹے کا غم بھول گیا, یبن رسول اللہ, رسول خدا کے فرزند, فاطمہ کے فرزند, یہ کرم گنہگاروں پر. اور اس وقت امام کہتے ہیں حور تم میرے مہمان ہو, اور مجھے معلوم ہے جوان بیٹے کا لاشا بوڑھے باپ سے نہیں اٹھتا. کس میں سکت ہے
جو یہ فریاد کرے آقا، ارے چند ساتوں کے بعد یہ علی ابن حر ہے اور وہ علی ابن الحسین جو چاند سے سینے پر برچی کا پھلکا کر ایڑیاں رگڑ رہا ہوگا اور سوائے حسین کے کوئی نہ ہوگا. انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ و انا الیہ راجعون. رضاً بقضائه وتسلیماً لامره. پروردگار، نور مبارک حسین کی روشنی میں ہماری نگاہوں کے سامنے سے پردے اٹھا دے. پروردگار ہمیں حقائق سے آشنا فرما دے. پروردگار ہمیں حقیقت کبریٰ کا عرفان عطا فرما. بوسیلہ حسین پروردگار، فرزند حسین، وارث حسین، فرزند زہرا، اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما.